हम लोगों ने रात को जो स्टे किया था ये शिंगरीला जलास है, और बालकनी रिसेप्शन शायद आज का क्या प्लान है? इंशाल्लाह हम दोपहर को हम और उसके बाद खाना आफ्टर लंच और चेक इन बलते छोड़ रहे हैं करीमाबाद बाजार। यहाँ से कितनी देर की जर्नी है? कौन जाएगी? 4 घंटे नॉन स्टॉप की जाए तो 5 आवर्स। आगे रोड बहुत अच्छी है। ये 2 घंटे का पैच अभी 2 घंटे का पैच अभी है रायकोट में तो गंदा हुआ गंदा हुआ रोड खराब है जिसमें फिर अगले 3 घंटे फिर वो प्रॉपर कॉर्पोरेट रोड है रायकोट ब्रिज से आगे 3 घंटे का जो अगला पैच है ना वो स्केल ऑफ द माउंटेन। अभी हम बहुत दूर हैं इस पहाड़ यानी ऐसा नहीं है, यानी आपकी ये जो सारी पीक्स हैं इससे बहुत ज़्यादा बड़ी है, इनमें से कोई भी पीक जितनी भी आपको नजर आ रही है कोई 5000 मीटर से बड़ी नहीं है। और ये नूरे शमा गुस्से किले इड़कारी जे परवाना मया अकले बेगाना लैंडस्लाइड। पाकिस्तानी अवाम
आपके बॉयज तो आ गए, आपकी फैमिली पूरी आप लोग भी شاید مجھے بتائیں یہ پانی اتنا گندا کیوں ہے؟ یہ گندا بالکل نہیں ہے، یہ ویری رچ ان منرلز ہے۔ یہ ابھی اوپر ہوٹل کے اندر ایک کورین ریسرچر آیا تھا، اس نے ریسرچ کیا ہے اس کے اوپر کہ ہیویلی منرل ویری گڈ فار یور باڈی۔ اچھا، یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہ یہی پانی پیتے ہیں، اور اگر آپ ان کی ایجز کا موازنہ کریں تو ایک جیسے فیس بک پہ پوسٹ تھی تو اس کے اندر تھا کہ فادر 95 ایئرس، سن 75 ایئرس، مطلب یہاں کی جنریشن تو لانگ ہوتی ہے، پانی اس کی بہت بڑا اس کا راز ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ والا یہ جو ہے یہ یہاں بھی یہ بھی گلیشیئر پانی ہے نا، یہ گلیشیئر واٹر لوکل فلٹرڈ ہے، اور یہاں کی لوکل کمپنی ہے ویڈل وہ لے رہی ہے یہ ہراموشی گلیشیئر سے۔ اس قلعے کا گائیڈ ہوں، آپ کو ٹور کراؤں گا۔ تو ٹور کرنے سے پہلے تھوڑا سا تاریخی پس منظر اس قلعے کے بارے میں۔ یہ قلعہ ہے بلتی فورٹ، اور دوسرا قلعہ ہے آلتی فورٹ، ایک بادشاہ کے دو قلعے۔ منظر بیسیکلی گلگت کے نزدیک سے شروع ہوتا ہے خنجرافٹا تک، یہ 350 کلومیٹر پہ پھیلا ہوا ہے یہ پورا علاقہ ہنزہ، اور ہنزہ کی ہسٹری کوئی 1000 سال قدیم ہے۔ 1000 سال پہلے سے 1974 تک ہنزہ خود مختار ریاست تھی۔ اسی طرح دریا سے اپوزٹ سائڈ جو ہے وہ نیگر ویلی، وہ الگ ریاست تھی۔ گلگت، چترال، سکردو، سوات، ویزر، ناردرن ایریاز، ابھی جو گلگت بلتستان کہلاتا ہے، یہاں پہ 8 سے زیادہ خود مختار ریاستیں ہوا کرتی تھیں، اور ساری ریاستیں ہی ایک دوسرے کے دشمن تھیں۔ ان ریاستوں میں سب سے زیادہ مشہور ریاستیں دشمنی کے لحاظ سے ہنزہ نگر یا آمنے سامنے، یہ دونوں حکمران سگے بھائی تھے، لیکن یہ بھی اقتدار کے خاطر آپس میں لڑتے تھے۔ تو اس لیے ہنزہ کے حکمرانوں نے پہلے آلتیت، اس کے بعد یہ بلتیت فورٹ اپنے ڈیفنس کے لیے بنوائے تھے، اور ساتھ وہ ان کا ریزیڈینس بھی تھا۔
التھت فورٹ اس سے چھوٹا ہے لیکن وہ پرانا ہے, وہ تقریباً 900 سال التھت فورٹ. اور پھر التھت فورٹ ایک تھا تو التھت فورٹ کیوں بنا؟ کہتے ہیں کہ ارلی 13th century میں سلطان نامی ایک حکمران تھا, ان کے دو بیٹے تھے, بڑے بھائی کا نام شہباز اور چھوٹے بھائی کا نام علی خان. جب سلطان حکمران کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر دونوں بھائیوں نے ہنزا کو حکمران بننا چاہا لیکن ایک کو بننا تھا. رزلٹ یہ نکلا کہ کریم آباد کی جو عوام تھی انہوں نے بڑے بھائی کو سپورٹ کیا اور التھت والوں نے چھوٹے بھائی علی خان کو. اسی دوران پھر التھت اور بلتھت کے درمیان ہی چھوٹی سی خانہ جنگی ہوئی. اس خانہ جنگی میں چھوٹے بھائی کو شکست ہوا, یہاں کے لوگوں نے اس کو مار ڈالا, اور بڑا بھائی جو حکمران بنا وہ اپنے رعایا کے ساتھ بیٹھنے کے لیے التھت چھوڑ کے بلتھت میں شفٹ ہوا. اس کے بعد بلتھت جو ہے ہنزا کا کیپٹر رہا. بلتھت فورٹ مقامی لوگوں کے کہنے کے مطابق قلعے کی عمر 700 سال بتائی جاتی ہے, لیکن 1995 میں اس قلعے کی لیبارٹریز ٹیسٹ ہوئے ہیں, اس کے مطابق قلعے کی عمر 765 سال فکس ہوئی. تو 20-25 سال اور بھی بڑھ گئے تو تقریباً 800 سال قلعے کی عمر کہہ سکے. یہ 800 سال پورے قلعے کی عمر نہیں ہے. ان 800 سالوں میں جتنے بھی حکمران گزرے اپنے ٹیسٹ کے مطابق کمرے ایڈ کرتے گئے تب یہ اتنا بڑا قلعہ بن گیا. کہتے ہیں کہ ارلین 15th century میں ہنزا کے ایک حکمران کی شادی بلتستان کی ایک شہزادی سے ہوئی, سکردو سے. اس زمانے میں رواج تھا کہ کسی شہزادی کی شادی ہوتی تھی تو گھر بنانے کے لیے ان کے ساتھ جہیز میں کاریگر بھیجا کرتے. اسی طرح بلتستان کی شہزادی کے ساتھ بہت سارے ہنر مند لوگ آئے جنہوں نے جا کر التھت فورٹ میں کچھ تبدیلیاں کی. اس کے بعد پھر التھت فورٹ میں کچھ کمرے یہ بلتستان کے لوگوں نے, کیونکہ بلتستان جو ہے وہ قدیم زمانے میں شہنشاہی تبت کا ایک حصہ ہوا کرتی تھی جسے لٹل تبت بھی کہتے تھے. تو وہ تبتن طرز و تعمیر اس شہزادی نے اس قلعے میں بنایا. تو اس قلعے کا سٹرکچر, اس کا لک باہر سے جو نظر آتا ہے, یہ آگے چائنا میں تبت میں پوتالا پیلس کے نام سے ایک قلعہ ہے, اس کے ساتھ اور اس قلعے کے ساتھ بالکل آپس میں ملتی جلتی. تو یہ تبتن انفلوئنس یہاں پہ آ گیا تھرو بلتستان. تو اس زمانے میں جو بلتستان کی شہزادی یہاں پہ آئی تو انہوں نے کہا, کیونکہ بلتستان کے لوگ بلتی زبان بولتے ہیں, تو انہوں نے کہا ایلتے بیلتے. تو دا پیپل آف ہنزا دیور ناٹ ایجوکیٹڈ, دے ڈیڈنٹ پرناؤنس پراپرلی, دے گیون دا ولیج نیم التھت بلتھت, اٹ مینس ڈاؤن اینڈ اپ, یہ اوپر ہے اور التھت نیچے ہے. سیکنڈ جو ایڈیشن اس قلعے میں ہوئی وہ دسمبر 1891 میں انگریزوں نے ہنزا نگر پہ قبضہ کر لیا. اس زمانے میں ہنزا کے حکمران کوئی 20 دن لڑائی کے بعد جب ان کو شکست ہوئی تو وہ یہاں سے چائنا کی طرف بھاگ نکلے. پھر انگریزوں نے ان کی جگہ ان کے چھوٹے بھائی کو ہنزا کا حکمران بنایا. تو چھوٹے بھائی نے 1892 سے 1938 تک لانگ ٹائم حکومت کی. پھر اپنے دور اقتدار میں انہوں نے 3rd floor پہلے سے بنا ہوا تھا اس کو ڈسمینٹل کر کے وہاں پہ کچھ ماڈرن طرز کے کمرے تعمیر کروائے, جس میں دیواروں پہ چونے کا سفیدی, کھڑکیوں میں رنگین شیشے اور بالکونیز وغیرہ کا اضافہ پھر اس نے کیا. تو 3rd floor ہم بعد میں اوپر جائیں گے, وہ 1891 کا بنا. تو میرے کہنے کا مقصد اس قلعے میں اس طرح تبدیلیاں ہوتی گئیں. یہ قلعہ 1945 تک ریزیڈنس رہا ہے میر آف ہنزا کا. 1945 میں ہنزا کے آخری حکمران میر جمال خان یہ قلعہ چھوڑ کے نیچے ماڈرن ہاؤس بنا کے وہاں پہ شفٹ ہوئے. آج کل ان کے فیملی وہاں پہ رہتے ہیں, وہ بھی آپ کو چھت سے دکھاؤں گا. 1945 سے 1990 تک پھر یہ فورٹ خالی پڑا رہا. اس کی ممکن دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اس کی حالت کافی بوسیدہ ہو چکی تھی. اگر مزید دیکھ بھال نہ کرتے تو یہ کھنڈرات میں چلا جاتا. اس کو پرزرو کرنے کے لیے ہزائنس آغا خان نے محسوس کیا, چونکہ یہ قلعہ رائل فیملی کی ملکیت تھی. جب ان سے پیشکش کی گئی تو ابھی جو کرنٹ میر آف ہنزا ہے میر غزنفر, ابھی گورنر بھی ہے گلگت بلتستان کے, اور میر صاحب اور ان کے فیملی نے بڑی سخاوت سے اس قلعے کو پبلک کے نام پہ ڈونیٹ کیا. پھر اس کے بعد اس قلعے کا ایک ٹرسٹ بنا, بلتھت ہیریٹیج ٹرسٹ BHT کے نام سے. پھر AKTC آغا خان ٹرسٹ فار کلچر, آغا خان کلچرل سروسز پاکستان اور آغا خان فاؤنڈیشن, انہوں نے اس قلعے کی ریسٹوریشن کا کام سنبھالا. 1990 سے 1996 تک 6 سال لگے اس کو مرمت کرنے, جو پہلے تھا اس کو ایز اٹ از دوبارہ مضبوط بنایا. پھر جا کے 29 September 1996 میں اس قلعے کی اوپننگ ہوئی تو فارمر پریزیڈنٹ آف پاکستان فاروق احمد خان لغاری صاحب, ہز ہائنس آغا خان اور کوئی 20-22 ممالک کے امبیسڈرز آئے. انہوں نے آ کے اس قلعے کی اوپننگ کی. تو اس کے بعد یہ قلعہ آپ جیسے وزٹروں کے لیے اوپن ہے, ہسٹوریکل فورٹ پلس میوزیم.
اس قلعے کو ریسٹور کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے ان کو اپنے پاسٹ کے بارے میں پتہ چلے, اور آپ کی طرح ہمارے جو مہمان آتے ہیں ان کو یہ پتہ چلے کہ 600-700 سال پہلے ان پہاڑی علاقوں میں لوگوں کی زندگی کیسے تھی, کس طرح کے برتن یوز کرتے تھے, ان کا رہن سہن کیا تھا, یہ لوگوں کو پتہ چلے. تو اس قلعے کی ریسٹوریشن پہ آج سے 25 سال پہلے کوئی 6-7 کروڑ روپے لگا تھا, لیکن وہ پیسے یہاں پہ نظر نہیں آتے کیونکہ اس کی اوریجنلٹی رکھی گئی. So 80% donation is from Aga Khan, rest of the money from Getty Grant of USA, Norwegian government, French government and the local donors. I mean the people of Hunza, they donated objects for me. So abhi ye qilla self-sustaining hai, apni madad aap kehte hain, government ki taraf se ya kisi idare ki taraf se isko support nahi hai. We collect the money from our guest like a entry fee, so this is also your contribution to maintain this fort for further future. So thanks for coming, thank you. Okay, آج کی رات ہنزا دربار میں. وہ ویری نائس, واؤ. 211 یہ ہمارا روم ہے. اوہ واو, یہ ہے میرے روم کا بھی. کیا چوز کر رہے ہیں مینیو؟ یا ایک کام کرتے ہیں, آج منچورین کھاتے ہیں, ٹھیک ہے؟ ہم کتنے لوگ ہیں, یعنی میرے ساتھ 13 گیسٹ ہیں, ساتھ ہم دو آرگنائزر ہیں, 15 لوگ ہیں, سب کے لیے چکن منچورین. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ سیپریٹ سرونگ میں آئے گا؟ سیپریٹ سرونگ کرنے لگے تو ہر بندے کو اپنا مارکو پولو گوٹ مل جائے گا. چکن منچورین یہ لیول. ڈومیسٹک تو سارا یہ ہوتا ہے کہ بائی روڈ ٹریول کرتے ہیں, بائی روڈ بھی یعنی اٹس ناٹ اے بیڈ جرنی. آپ جس طرح سے لینڈ اسکیپ چینج ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, سارا کچھ آپ کو فیل ہوتا ہے, آپ ادھر تک پہنچے ہیں. نہیں 18-14 آپ جولائی میں کریں, 14 ہو جائیں گے اور روٹ بڑے مزے کا ہو جائے گا, روٹ بابو سر کا ہو جائے گا, اور وہ بڑے مزے کا روٹ ہے. یعنی اس کی لیک بھی آ رہی ہے, ریور بھی ہے, ٹھنڈا ہے, گرین ہے, شدید گرین ہے, پہلے پائن ٹریز ہے, پھر وہ لینڈ کے پاک پورا گرین ہے. لولو سر لیک تقریباً آپ کی 6-7 کلو میٹر لمبی لیک ہے جو آپ کی لیفٹ سائڈ پہ آ رہی ہے, اور اس کی ہائٹ میں اوپر آپ آپ اگر آپ پاس جائیں گے وہ چھوٹا روٹ ہے, لیکن بند ہوتا ہے 20-25 کو کھلتا ہے, اس کے بعد تو سارا اس سے ہوتا ہے. تو وہ ایک تو چھوٹا بھی ہے اور آنکھوں کے لیے بہت بڑی ٹھنڈک بھی ہے. یعنی آپ شیشے کھولیں گاڑیوں کے اور آپ دیکھیں ایک دیر بعد ہر اسٹاپ پہ رکے اور تصویریں لیتے ہیں, کائنڈ آف سنگل. جولائی اگست ستمبر اکتوبر نومبر اس کے علاوہ پھر جو باقی یعنی ایسا ہے وہ کہ اچھی ہے پہلے پڑھنے کا بھی اچھی ہے. عشق مستی شولے اسرار مقام تم دو.